एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत बकरा ईद मुबारक। आप तमाम नाजरीन, मेरी सहेलियां और व्यूअर्स को बहुत बहुत खुशामदीद। मेरी सहेली के स्पेशल ईद प्रोग्राम में हम सहेलियां आई हैं मिलने आपसे, अपनी ईद सेलिब्रेट करने। तो चलिए आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें। और आपको मैं बताती चलूँ कि अगर आपको आर्ट्स और लिटरेचर का शौक़ नहीं है, जो कि 100% आई बिलीव को होगा, लेकिन अगर नहीं है तो दूसरों के चेहरों पर खुशियाँ बिखेरने और मुस्कुराने के लिए आज का स्पेशल ईद प्रोग्राम जरूर देखें। क्यों राबिया? बिल्कुल बुशरा, ईद का दिन है, ईद का समा है और खुशियां बांटने का दिन है। और आज इसीलिए हमने इस ईद स्पेशल शो के लिए कुछ बहुत ही बाज़ौक़ मेहमानों को अपने शो में दावत दी है। और मैं चाहूंगी कि ज़रा आप सस्पेंस ख़त्म करें और आज के हमारे बाज़ौक़ मेहमानों से हम इंट्रोड्यूस करवाएं। ज़रूर ज़रूर। आज जो हमारा स्पेशल ईद प्रोग्राम है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। आज हमारे साथ हैं जी पोइट प्रोफेसर मिस्टर अली डार साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम जी, ईद मुबारक। खैर मुबारक, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ जी हमारे साथ है डॉक्टर फ़खर अब्बास। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू मेरी सहेली। बहुत बहुत ईद मुबारक। आपको भी बहुत ईद मुबारक। उसके साथ जी हमारे साथ है अहमद हमाद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। मेरी सहेली में आप सबको बहुत बहुत खुशामदीद और एक बार फिर से बकरा ईद मुबारक। शुक्रिया, आपको भी मुबारक। बहुत बहुत शुक्रिया। तो जनाब, जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारे इर्द गिर्द फेमस पोइट्स बैठे हुए हैं, बहुत मजेदार। इनका यॉन्ड्रा बहुत मजे का है। आज का शो मुझे लगता है बहुत ज्यादा शायराना होने वाला है। बिल्कुल सही बात की आपने कि लिटरेचर की दुनिया से जब इनका ताल्लुक है तो समझ जाएं कि आज हमारा जो शो है वो बहुत ही मजेदार होने वाला है, इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए आइए शायराना तरीके से ही आज की ईद स्पेशल प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मैं चाहूँगी अली डार साहब ज़रा शायराना अंदाज में हमारे ऑडियंस को ईद मुबारक तो कहिए। जी, आज आपको पता है बकरा ईद है और बकरा ईद में तो पकवान बनते हैं और खाने तरह तरह के, और हर घर में यही मामला चल रहा है, दावतों का सिलसिला चल रहा है। और तो उसके लिए मैंने कहा था कि तिक्के बोटियां ते बिरयानियां खावांगे। वाह वाह वाह। तिक्के बोटियां ते बिरयानियां खावांगे, आज फिर सारे रल के ईद मनावांगे। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, अमेजिंग अमेजिंग। जी सर, आप बताइए, आप अपनी ईद कैसे गुजारते हैं शायराना अंदाज में? शायराना अंदाज में हम ईद जो है वो आपके प्रोग्राम में आके गुजारते हैं। पिछली ईद पे भी हाजिर हुए थे। बिल्कुल सही बात। छोटी ईद पे, और अब बड़ी ईद है तो बड़ी ईद पे घर की एक कहानी आपके सामने पेश कर देते हैं। जी जी, अर्ज कीजिए। बेगम जी के सारे काम अवल्ले हैं। वाह। बेगम जी के सारे काम अवल्ले हैं, वाह। बकरा ईद पे मछली तल के बैठी हैं। क्या बात, क्या बात। गोश्त ना है डॉक्टर साहब, अभी तैयारी कुछ तो करना है। बहुत अच्छे। अच्छा, बेगम जी के जी सारे काम अवल्ले हैं। वाह वाह। बकरा ईद पे मछली तल के बैठी हैं। वाह। हमने बस ये पूछ लिया है ऐसा क्यों, जी वो इस बात पे मंजी मल के बैठी हैं। वाह वाह वाह। वाह वाह। क्या बात है डॉक्टर, क्या बात है। ये एक पंजाबी का मुहावरा है, मंजी मल के बैठना। देखिए राबिया, हमारा जो ईद स्पेशल प्रोग्राम है ना, वो शायराना और मजेदार शायराना तरीके से मज़ाहियात तो हो गया मेरे ख्याल में। अब थोड़ा सा रोमांटिक वे में भी आप हमें बताएं अहमद साहब कि आप ईद कैसे मनाते हैं? आमतौर पे तो यही होता है कि जब सारे कामों से फारिग हो जाते हैं तो सो जाते हैं। तो लेकिन कुछ अरसे से मुख्तलिफ चैनल्स पे मदऊ करते हैं, तो वहाँ जाके हाजिर हो के, जी हाँ, गुफ्तगू जैसे आप जैसे अच्छे लोगों से गुफ्तगू हो जाती है, तो कुछ इस तरह सिलसिला चलता है और ईद ख़त्म हो जाती है इस तरह। हमाद भाई, हमारी ईदें तो आपको पता है मोस्टली चैनल्स के साथ ही, इस चैनल्स के साथ ही होती है, कहीं ना कहीं ना चल रहा होता है प्रोग्राम। तो सर कोई कलाम, कोई शेर हमें सुनाए ना। तेरे हम्माद को लोगों ने बताया ही ना था। वाह वाह। तेरे हम्माद को लोगों ने बताया ही ना था, शाह को बोलने वाले नहीं अच्छे लगते। वाह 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 वाह। शाह को बोलने वाले नहीं अच्छे लगते। वाह वाह वाह। तो जनाब, जब बात की जाए बकरा ईद की, तो ऐसा हो नहीं सकता कि बकरा ईद से पहले आप लोग चांद रात ना मनाएं। और स्पेशली जब हम बकरा ईद की बात करते हैं राबिया, तो कुर्बानी की ईद होती है, जिम्मेदारी जरा ज्यादा होती है। तो आप ये बताएं कि आप लोग क्या शायराना तरीके से ही चांद रात मनाते हैं और बकरों का इंतखाब करते हैं? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। जैसे हम सब लोग अपने अपने घरों में अपने जानवरों को, घरों में आपको पता है बच्चों ने शोर मचाया होता है कि जी बकरा चाहिए। जब बकरा घर आ जाता है
پھر جب وہ 2-3 دن گزرتے ہیں بچوں میں اور بکروں میں فرق معلوم کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. آ کر اپنا بچہ بکرا لگ رہا ہوتا ہے, اتنا زیادہ اس بکرے سے وہ گل مل چکا ہوتا ہے, اور بچوں کے ساتھ ان کا بہت زیادہ پیار اور محبت اتنی بڑھ چکی ہوتی ہے جانور کے ساتھ, اور یہ بھی ایک بڑا خوبصورت سما ہوتا ہے. باقی اسی طرح آپ کو پتہ ہے وہی ہم نے جانا ہے بیلٹ پہلے وہ بھاؤ تاؤ کرنا ہے, ٹھیک ہے, اور کوشش کرنی ہے کہ کسی طریقے سے سستا جانور مل جائے, اور وہاں کوشش ہونی ہے کہ جی جتنے زیادہ پیسے ہم ان سے لے سکیں. باقی آپ کو پتہ ہے کہ دھوکہ فراڈ بھی بہت ہے مارکیٹ میں, آپ کو پتہ ہے کیا حالات چل رہے ہوتے ہیں. صحیح بات, تو منڈی میں بڑی دیکھ بھال کر جانا پڑتا ہے. جی ہاں, تو یہ سارے معاملات ہمارے ساتھ بھی ہوتے ہیں. بڑی عید پر تو اپنے کپڑوں سے اپنی شاپنگ سے زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ بکرے کی خریداری کی جائے. وہ مشکل بھی ہے ہاں بہت. بکرے کی خریداری اس دفعہ اس لیے بھی مشکل تھی کہ گرمی بہت شدید رہی, اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کولیپس بھی ہوئے ہیں ڈی ہائیڈریشن سے, ہیٹ سٹروک سے بھی بہت سارے لوگ کولیپس ہوئے ہیں. تو اس لیے یہ پھر دوہری ذمہ داری تھی کہ اپنی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے اور اپنی جیب کا بھی خیال رکھنا ہے, بچت کرنی ہے. بالکل ٹھیک بات کی آپ نے. اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک اور بہت خاص مہمان نے آج جوائن کیا ہے میری سہیلی کی اسپیشل عید پروگرام میں. میں بات کر رہی ہوں بہت ہی فیمس پرومیننٹ پوئٹ, اور تو وہ ایکٹر بھی بہت اچھے ہیں. جانیں گے ان کی ایکٹنگ سکلز کے حوالے سے بھی. میں بات کر رہی ہوں امتیاز کوکب صاحب کی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ سر اللہ کا شکر, بہت بہت بقرہ عید مبارک. آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک ہے, خیر مبارک, اور ہمارے معزز مہمانوں کو بھی عید مبارک ہے. سر آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک. سما ٹیلی ویژن جو کہ ایک بڑا ہی پرومیننٹ اور ایمیننٹ ٹی وی چینل ہے پاکستان کا, تو دیکھنے والے ہزاروں لاکھوں کروڑوں جو ناظرین ہیں ان کو بھی عید الاضحیٰ مبارک. بہت بہت. امتیاز صاحب آپ کی عید کیسی گزرتی ہے؟ عید کیسے گزرتی ہے؟ بس اپنا قربانی کرنے سے, کہ صاحب کا انتظار کرنے سے. مصروفیت کیا ہوتی ہے عید پر؟ بڑی عید پر, چھوٹی عید پر تو عیدی دینی ہوتی ہے نا آپ نے؟ نہیں, بقرہ عید پہ بھی دینی ہوتی ہے, کسائی کو بہت زیادہ عیدی دینی ہوتی ہے. تو پھر وہ بقرہ ہے اور پھر اس کی ڈسٹریبیوشن ہے, تو بس اس طرح سے چھوٹے چھوٹے کاموں میں. تو میری ایک یہ بھی عادت ہے کہ بقرہ ہوتے ہی اس کا ساتھ قیمہ بھی بنے. اچھا, جو قیمے والا گوشت اس کا قیمہ اور ہاتھ سے بنے. رائٹ. اور پھر یہ ہے کہ اس کے جو سری پائے ہیں وہ بھی اسی وقت ہی جو ہیں وہ بھون لیے جائیں, اور پھر وہ ان کو بنا لیا جائے. پہلا پکوان کیا بنتا ہے آپ کے گھر میں عید کے پہلے دن, قربانی کے فوراً بعد؟ پہلا پکوان ویسے روایت تو ہوتی, لوگ کلیجی وغیرہ بناتے ہیں. بالکل صحیح بات. لیکن پھر بچپن سے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس کے کھانے سے جیسے معدہ بھر جاتا ہے, تو ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہمیشہ ہی کوئی بوائلڈ ہو, ابلا ہوا گوشت ہو, نمکین سا بنا ہو, تاکہ 2-4 بوٹیاں ذرا مزے لے کے کھائیں. آپ اسے کہہ رہے ہیں, کوکب بھائی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کلیجی کا ہوتا ہے, لیکن کیونکہ ایک روایت ہے, ہمارے گھر کی ٹریڈیشن ہے, اور جیسے وہ قربانی ہوتی ہے کیونکہ گوشت بننے میں ٹائم لگ رہا ہوتا ہے, کلیجی جلدی بن جاتا ہے, اور کلیجی جو ہے نا وہ بڑی اس کی جو کوکنگ ہے نا بڑی فاسٹ ہے, تو اس کی وجہ سے لوگ زیادہ اس کی طرف ذرا مائل زیادہ ہوتے ہیں. لیکن کوکب بھائی تو ماشاءاللہ جی. لیکن ہم یہ بھول نہیں سکتے کہ آپ بھی بہت اچھے پوئٹ ہیں, اور میں چاہوں گی کہ ذرا شاعرانہ طریقے سے یہ ضرور بتائیں کہ چامپ اور پلاؤ جو بنتا ہے پہلے دن عید پہ, اس کا کیا مزہ ہے؟ اس کا مزہ تبھی ہوتا ہے جی کہ پہلے تو بیگم کو منانا پڑتا ہے ہمیشہ کی طرح ہی, کیونکہ عید پہ خاص طور پر گلے شکایتیں زیادہ بن جاتی ہیں کہ وہ نہیں لائے, آپ یہ نہیں کیا, وہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ میرا نیا سوٹ لانا ہے, ہم تیار ہوں کہ کچن میں جا کے کھانا بنائیں. تو یہ ساری شکایتیں بھی ان کی ہوتی ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی سچی بات ہے کہ میں اپنی بیگم کو اپنے ہاتھوں سے بنا کے کھلاتا ہوں. واہ واہ جناب, یہ تو صحیح جیسے شاعرانہ طریقہ بھی ہو گیا, اور اوپر سے آپ شاعر, نہلے پہ دہلا. بیگم تو آپ کی بڑی خوش ہوتی ہوں گی اس سے. بالکل, وہ ایسا ہے کہ یہ تو کافی رومانٹک بات ہے. میں اسکاؤٹ بھی رہا ہوں. وین آئی واز اسٹوڈنٹ آف کلاس 9th and 10th, تو میں اسکاؤٹ بھی رہا ہوں. تو آپ کو بھی پتہ ہے, ناظرین کو بھی پتہ ہے کہ جو اسکاؤٹس ہوتے ہیں, کیوں جی, کیمپنگ, وہ پھر کیمپنگ ہوتی ہے اور باہر کے شہروں میں. تو میں اس ضمن میں کوئٹہ, کراچی, مری, گھوڑا گلی اور اس طرح کی ہماری کیمپنگ ہوتی تھی. تو وہاں کوکنگ ہم نے بڑی سیکھی جی. اور ہم تو یہ سر نے تو کوکنگ وہ کیمپنگ کی ہوئی ہے, ہم کوئی کیمپنگ نہیں کرتے پھر بھی بنانا پڑ جاتا, بنانا کے ساتھ ساتھ بنانا بھی پڑ جاتا, بنانا پڑتا. تو اس حوالے سے یہ ہے کہ وہ میں لکھتا بھی ہوں بیگم کے حوالے سے. یہ بتائیں